جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور الحمدللہ آپ لوگوں نے عید بہت اچھی منا لی ہوگی۔ تو آج ہم بات کریں گے آم کی، مختلف اقسام کی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آم جو ہے وہ پھلوں کا بادشاہ ہے، اور آم کی جو کاشت ہے اگر ہم کہیں کہ 5000 سال پہلے، اور کچھ جگہوں پہ لکھا ہوا ہے 3000 سال پہلے، تو یہ بڑے صغیر پاک و ہند سے ہی شروع ہوئی تھی۔ اور آم ہمارا اور انڈیا کا جو ہے وہ قومی پھل ہے، اور آم کا جو درخت ہے وہ قومی درخت ہے بنگلہ دیش کا، اور بنگلہ دیش کے جو ان کا ترانہ ہے اس کے اندر بھی ایک پورا بند جو ہے وہ آم کے متعلق ہے۔ تو آم سے ہماری جو ہے وہ خاص محبت ہے، خاص رغبت ہے، خاص طور پر جو ہم اس خطے میں رہتے ہیں جسے ہم سار کو ممالک کا خطہ بھی کہتے ہیں، تو یہاں پر جو ہے وہ ہر جو چھوٹا بڑا بوڑھا مرد خواتین سب لوگ جو ہیں وہ آم کو جو ہے نہ صرف پسند کرتے ہیں بلکہ شوق سے کھاتے ہیں اور اس کا انتظار بھی کرتے ہیں۔ تو آج ہم جو بہت ہی اچھی جو ورائٹیز ہیں پاکستان کی، کہ جس کو لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں کھانے میں، تو اس میں جو ہے ہم کبھی کہہ سکتے ہیں کہ چونسا جو ہے سمر بہشت چونسا وہ نمبر ون ہے۔ اگر ہم سندھ میں جائیں گے تو وہ کہیں گے نہیں، ہمارا جو سندھڑی ہے وہ نمبر ون ہے۔ اگر ہم چونسے اور سندھڑی کو مقابلہ کریں تو ان دونوں کے مقابلے میں ایک تیسری ورائٹی آتی ہے، اور وہ ہے انور اٹول۔ اس وقت جو ہے نا ہائیلی ڈیمانڈنگ ورائٹی جو ہے وہ لوکل مارکیٹ میں اور انٹرنیشنلی بھی وہ انور اٹول ہے۔ انور اٹول جو ہے وہ سب سے اچھی پرائز پہ بکتا ہے، کہ آپ سمجھ لیں اگر آپ نے اچھا انور اٹول مارکیٹ سے لینا ہے تو اس کے لیے آپ کو اسی حساب سے اس کی قیمت بھی ادا کرنی پڑے گی۔ انور اٹول بہت خوشبودار آم ہے، یہ درمیانے سائز کا آم ہے جس کا ایک آم کا وزن جو ہے وہ 200 سے میکسیمم 250 گرام تک ہوتا ہے، لیکن یہ ایک ایسی ورائٹی ہے جسے پورے پاکستان میں بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ اس کا ٹائم پیریڈ بہت شارٹ ہوتا ہے، کہ یہ 1 ہفتے سے 10 دن تک آتی ہے، لیکن ابھی کے پی کے میں خاص طور پر جو ابازئی گاؤں ہے چارسدہ میں، وہاں پر جو ہے انور اٹول اب لیٹ بھی ہمیں مل جاتا ہے، اور وہ قیمت جو ہے وہاں پر وہ 1000 روپے کلو سے 1200-1300 روپے کلو تک وہ سیل ہوتا ہے، اور اس کا بھی ٹیسٹ الحمدللہ بہت اچھا ہے۔ اس کے بعد ایک ورائٹی ہے جو سندھڑی ہے، اس کو بھی ہم سندھی کہتے ہیں کہ یہ کنگ آف مینگو ہے، جیسے ہم چونسا کو کہتے ہیں کہ یہ کنگ آف مینگو ہے۔ تو اس کا اب سیزن جو ہے وہ بھی کافی اس کی اسٹریچ ونڈو ہے، تو یعنی تقریباً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 26 اپریل کو پہلا سندھڑی جو ہے وہ مارکیٹ میں آیا تھا، تو اب تقریباً 26 مئی گزر گئی اور 26 جون بھی آ رہی ہے، تو یہ بڑی اسٹریچ ونڈو ہے۔ تو سندھڑی ہمیں جولائی کے پہلے ہفتے تک ایزیلی اویلیبل ہوتا ہے، اور اگر پھر وہی ہم اگر کے پی کے میں جائیں گے تو ہمیں سندھڑی جو ہے لیٹ جولائی اور اگست میں بھی اویلیبل ہوگا۔ اس کے ساتھ جو ہماری ہارڈی ورائٹیز جسے ہم کہتے ہیں جو سب سے پہلے آتی ہیں، تو ان میں سندھڑی سے بھی پہلے جو آتی ہے ورائٹی وہ دسہری ہے، دسہری کے ساتھ جو ہے لنگڑا ہے، تو یہ بھی کھانے میں بہت اچھی ورائٹیز ہیں۔ دسہری کا ٹیسٹ بہت اچھا ہے، اور لنگڑے کا تو بہت ہی یونیک اور بہت اچھا ٹیسٹ ہے۔ جو تھوڑا سا کھٹا میٹھا آم پسند کرتے ہیں تو ان کے لیے جو ہے وہ لنگڑا جو ہے ایک بہترین ورائٹی ہے، اور جو صرف مٹھاس کے لیے آم کھانا چاہ رہے ہیں تو ان کے لیے دسہری بہت اچھا ہے۔ تو یہ دو ورائٹیز ایسی ہیں جو کہ بہت ارلی آ جاتی ہیں، اور اس کی بھی ڈیمانڈ کافی ہوتی ہے، لیکن اس کی ڈیمانڈ ان لوگوں میں جو اس کو سمجھتے ہیں، کیونکہ ہمارے جو اب جو ہماری نسل آ گئی ہے تو وہ یہ سوچتی ہے کہ جو پیلا آم ہے صرف وہی خریدنا ہے اور وہی لینا ہے۔ تو پیلے آم جو ہے نا وہ نہ لنگڑا اتنا زیادہ پیلا ہوتا ہے اور نہ ہی دسہری ہوتا ہے،
دسہری کبھی کبھی اچھی رنگت نکال لیتا ہے، لیکن لنگڑا اور دسہری اور اس کے بعد کالا چونسا بھی ایک ایسا ہے جو اپنی صحیح پیلی رنگت نہیں نکالتے۔ تو اب آ جاتا ہے جو پھلوں کا، اگر بادشاہ آم ہے تو آم کا بادشاہ جو ہے وہ ثمر بہشت چونسا ہے۔ تو چونسا کے لیے لوگ جو ہے پاکستان میں ہیں، پاکستان سے باہر ہر جگہ پر جو ہے وہ انتظار کرتے ہیں، اور یہ ہمارا پرائیڈ ہے۔ خاص طور پر پنجاب میں اس کی کاشت بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو سندھ یا دوسری جو بھی ہمارے باقی جتنے بھی مینگو گروئنگ ایریاز ہیں ان میں سب سے زیادہ کاشت جو ہے وہ پنجاب میں ہے۔ اوورال جو پنجاب میں اس کا یا پاکستان لیول پر کریں تو 40% جو ہمارا ایریا ہے وہ ثمر بہشت چونسا میں ہے، لیکن اگر پنجاب اور سندھ کا کمپیریزن کریں تو 70% یہاں پر چونسا ہے، اور اس کو ریورس کریں تو سندھڑی 70% سندھڑی جو ہے وہ سندھ میں ہے۔ تو اس کی یہ ہائی ڈیمانڈنگ ورائٹی ہے، لیکن اس کی ایشوز بہت زیادہ ہیں، خاص طور پہ شیلف لائف کا ایشو ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کی جو کاسمیٹکس ہے اس میں بھی ایشوز آتے ہیں۔ لیکن ایک بات میں آپ کو کہہ دیتا ہوں کہ جو لوگ آن لائن کام کر رہے ہیں اور جن کا ایکسپیرینس ہے، تو میں ان کو یہ کہوں گا کہ آپ اپنی آن لائن کی 70% جو سیل ہے وہ چونسے کے اوپر بیس کریں۔ چونسا وہ واحد ورائٹی ہے جس کو آپ کسی بھی دوست کو بھیجیں گے تو وہ آپ کو دوبارہ گلہ نہیں کرے گا۔ اگر آپ نے صحیح چونسا بھیجا ہے، صحیح اس کو اس کی میچیورٹی کے اوپر اس کی ہارویسٹنگ کی ہے اور اس کو اچھے طریقے سے آپ نے تیار کر کے بھیجا ہے، تو وہ کوئی آپ کو یہ نہیں کہے گا یار یہ چھوٹے سائز کا بھیج دیا، بڑے سائز کا بھیج دیا۔ آپ کو ہر بندہ تعریف کرے گا کہ یار آپ کو آپ نے آم بہت اچھا بھیجا ہے۔ تو آن لائن جو جتنے بھی لوگ ہیں تو وہ لوگ جو ہیں اپنا فوکس جو ہے وہ چونسے کو رکھیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو آخر میں جو ورائٹیز آتی ہیں تو اس وقت ان میں بھی بہت زیادہ ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے۔ چناب گولڈ ہے جو تقریباً 1 کلو سے لے کے اور 2 کلو تک ایک آم کا وزن ہوتا ہے، تو وہ بڑا آم ہے۔ اگر جیسے اب ہمارا کھانے کا ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے، کوئی دور تھا چھوٹے آم ہوتے تھے اس کو بالٹی میں بھگو کے اور پھر اس کو چوسنا اور وہ والا کام تھا، اور اس کے بعد پھر آیا پھر اس کو تھوڑے بڑے آم آنے شروع ہو گئے سلائسنگ کر کے، اور وہ اب بھی کاٹ کے اور کھاتے ہیں، اب بھی چوس کے، اور آم کا جو مزہ چوس کے کھانے میں ہے وہ ویسے نہیں ہے۔ لیکن اب جو ہماری آ رہی ہے نا، جو نئی ہماری یوتھ آ رہی ہے، تو وہ لوگ جو ہے وہ پسند کرتے ہیں کہ اس کو باقاعدہ جو ہے وہ کسی باؤل میں کیوبس کی شکل میں پیش کیا جائے اور وہ فورک کے ساتھ اسے کھائیں۔ تو یہ کھانے کے ٹرینڈ چینج ہو رہے ہیں، اور پھر اس کے جوسز کی طرف لوگ جا رہے ہیں، ملک شیک کی طرف جا رہے ہیں، مینگو لسی کی طرف جا رہے ہیں، اور ایون جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ فروزن سلائسنگ ہو اور وہ جو ہے ان کو جب دل کرے وہ نکال کے کھا لیں، اور اب ڈرائیڈ مینگو کی طرف جو ہے وہ ہماری پورا جو ہے ایک نیا جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے کھانے کا ٹرینڈ۔ تو پوری دنیا میں اب ڈرائیڈ مینگو جو ہے وہ زیادہ مقبول ہو رہا ہے، کیونکہ وہ 12 مہینے جو ہے اویلیبل ہو سکتا ہے، اور اس کو اگر نیچرلی ہم ڈرائیڈ کریں جیسے ہم اپنی یونیورسٹی میں کر رہے ہوتے ہیں، ایم این ایس یونیورسٹی آف ایگریکلچر ملتان میں، تو بڑی زبردست کوالٹی کا ڈرائیڈ مینگو جو ہے اب اویلیبل ہوتا ہے، اور اس کو بھی آپ لوگ جو ہے وہ ضرور ٹرائی کریں۔ اس کے علاوہ جو 2 لیٹ اور ورائٹیز ہیں ان میں ایک عظیم چونسا ہے اور ایک 12 نمبر اٹول ہے۔ 12 نمبر اٹول اگر آپ کا صحیح اس کی رائپنگ ہو گئی، اس کو صحیح ٹائم پہ میچیورٹی پہ آپ نے اگر اس کو توڑا ہے، اور تو اس کا کھانے کا ذائقہ جو ہے ماشاءاللہ بہت اچھا ہے لیٹ ورائٹیز میں۔ اور پھر عظیم چونسا ہے تو اگر آپ کو اکتوبر میں، نومبر میں، نومبر کے آخر تک اگر آپ کوئی آم آپ اپنے درخت پر کھڑا رکھ سکتے ہیں تو وہ عظیم چونسا ہے، بہت مضبوط ورائٹی ہے، اس پر فروٹ فلائی کا اٹیک بھی بہت کم ہوتا ہے، ڈیزیزز کا اٹیک
بھی کم ہوتا ہے، تو وہ بھی کھانے میں جو ہے وہ درمیانی میٹھی ہے، بہت زیادہ میٹھی ورائٹی نہیں ہے، تو ہمارا ٹیسٹ کیونکہ میٹھی ورائٹیز کا ہے، لیکن اس وقت جب سیزن اینڈ ہو رہا ہو تو اس وقت جو مینگو اویلیبل ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ چلو یہ بھی شکر ہے مل رہا ہے. اور ایک ورائٹی ہے جو اب ہم ایکسپورٹیبل ورائٹیز میں نمبر ون ہے، وہ سفید چونسا ہے، جسے نواب پوری چونسا کہتے ہیں. نواب پوری چونسا جو ہے اپنی کلر، اپنی اپیرینس، اپنی جو کاسمیٹکس بیوٹی ہے، اس کی وجہ سے بہت زیادہ مقبول ہے. اس کی شیلف لائف بہت اچھی ہے. ہم لوگ لاسٹ ایئر سپٹمبر میں چائنا میں گئے تھے، اور ہمارے پاس جو اس وقت ایک ہی ورائٹی اویلیبل تھی، اور وہ کیا کہتے ہیں اس کو، اگست ستمبر میں گئے تھے، لیٹ اگست میں، تو اس میں جو ہے ہمارے پاس سفید چونسا اویلیبل تھی، اور سفید چونسا جو ہے ہم نے وہاں پر، ہم 10 دن وہاں پہ رہے، اور وہ ہمارے پاس ایک ورائٹی تھی جو پیچھے 5-6 دن جو ہے ٹریول کر کے بھی آئی تھی، تو وہ 10-15 دن جو ہے آرام سے اس ورائٹی نے نکالے، نہ اس کا کوئی کلر کا ایشو ہوا، نہ کوئی اس کی شیلف لائف میں کوئی ایشو ہوا، تو وہ فریش رہا مینگو. تو نواب پوری جو چونسا ہے وہ بھی جتنا آپ اس کی اچھی رائپننگ کر کے کھائیں گے اتنا وہ آپ کو زیادہ ٹیسٹ دے گا. تو اور پھر دنیا میں ہر ملک کا جو کھانے کا اسٹائل ہے وہ بھی ڈیفرنٹ ہے. مثلاً اگر ہم ایون اپنے ملک میں بھی دیکھیں تو ہم رائس کے ساتھ بھی کھا رہے ہوتے ہیں اسے، ہم روٹی کے ساتھ بھی کھاتے ہیں، اور ہم اسے جوسز میں، لسی میں، ہر چیز میں جو ہے اس کو ہم یوز کرتے ہیں. ملائیشیا میں یا فار ایسٹ کنٹریز میں اسے رائس کے ساتھ بہت شوق سے کھایا جاتا ہے. امریکن جو ہے اسے ڈیفرنٹ طریقے سے کھاتے ہیں، وہ اسے کیوبس کی شکل میں ٹھنڈا کرتے ہیں، ٹھنڈا کر کے، یا وہ اس کا جوس نکالتے ہیں. ہم جوس مینگو کا یہاں نہیں نکالتے ہیں، ہم یہاں جوس کی بجائے ملک شیک اور لسی کو ترجیح دیتے ہیں، لیکن امریکہ میں اور عرب کنٹریز میں جو ہے اس کو وہ پانی میں مکس کر کے جوس جو ہے وہ بناتے ہیں، اور وہ بھی کھایا جاتا ہے، لیکن وہ بھی زیادہ ایک ڈیفرنٹ سٹائل ہے. اور اگر ملائیشیا میں جائیں تو وہ چاہتے ہیں کہ بالکل گرین مینگو ہو اور ہاف رائپن ہو، یا ان رائپ جو مینگو ہے اس کو زیادہ پسند کیا جاتا ہے، اور ایون اس کی وہ ہانڈی بھی بناتے ہیں، اور اس کو جو ہے ایز اے ڈش جو ہے وہ سرو کیا جاتا ہے. تو یہ بہت سارے ملکوں میں ڈیفرنٹ سٹائلز ہیں کھانے کے. اور اگر افریقہ میں جائیں گے تو اسے وہ نیچرلی جو ہے سن لائٹ میں ڈرائی بھی کرتے ہیں، اور اسے پورا سال جو ہے استعمال کرتے ہیں، کھاتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو آج مینگو ورائٹیز کے متعلق بتایا تھا. اور مینگو میں ایک اور چیز جو بڑی اہم ہے وہ ہے کہ مینگو میں وائٹامن اے بی سی ای اور کے، وائٹامن اے بی سی ای اینڈ کے تو یہ موجود ہوتے ہیں. شوگر کے مریض کے لیے یہ بتا دیں کہ کوئی بھی نان شوگر ورائٹی نہیں ہے، جتنی بھی ورائٹیز ہیں اسی کی برکس جو ہے وہ 15 سے شروع ہوتی ہے اور 28-30 تک جاتی ہے. تو اگر یہ مٹھاس کو دیکھیں گے تو ہر مینگو میں مٹھاس ہے، لیکن اس کی ایک تھوڑی کوانٹیٹی آپ کھائیں ڈیلی تو وہ آپ کو شوگر میں ڈسٹرب نہیں کرے گی، لیکن بہت زیادہ مینگو کھانے سے اوائڈ کریں. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.